دین اسلام کے اٹھنے والی ہر امی کے آگے اول صف میں تحریک لبیک یا رسول اللہ ہوگی میرے والد محترم نے جو جدوجہد کی جو تربیت کی جو نصیحت کی جو سبق پڑھایا اسے ہم تا دم مرگ یاد رکھیں گے انہوں نے فرمایا تھا ہم نے یہ گردنیں حضور کے لیے رکھی ہوئی ہیں اور یہ گردنیں حضور کے لیے ہیں اور یہ حضور کے لیے رہے گی انشاءاللہ یہ تحریک رائے عظیمتی کی تحریک رہے گی ہندو کفار گیرٹ بلڈر ملون اور جو بھی گستاخ جہاں سے بھی سر اٹھائے گا اور ماں پیٹ کر رکھ کے اس کو دبا دے گی اور جو کفر ان کے انتقال پر خوش ہو رہا ہے ہم ان کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ دیکھو یہ مجمع ہاتھ کھڑا کر کے کہہ رہا ہے کہ ہم سب خادم حسین رضوی کے مشن کو آگے لے کر چلیں گے اور تمہاری ہر خوشی کو غم میں بدل دیں گے اور ہم تمہاری ہر خوشی کو غم میں بدل دیں گے اور ہم ہاتھ اٹھا کر یہ تمہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہاری کسی بھی چال کو چلنے نہیں دیں گے وہ اسلام کے خلاف ہو وہ پاکستان کے خلاف ہو وہ پاکستانی عوام کے خلاف ہو ہم تمہاری کسی چال کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے آپ تمام افراد کی میں خصوصی توجہ چاہتا ہوں اس کے لیے میں سعد بن خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بابا جی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر میرے چھوٹے اپنے محترم محمد انس حسین رضوی بن خادم حسین رضوی ہم دونوں بھائی آپ تمام جو عوام موجود ہیں اور جو لائیو سن رہے ہیں جن کے پاس کسی بھی طریقے سے میری آواز یا میری ویڈیو پہنچ رہی ہے وہ تمام سے میں یہ حلف لینا چاہتا ہوں کہ میں قائد ملت اسلامیہ امین المجاہدین کا بیٹا خادم حسین رضوی اللہ کو اور اس کے حبیب کو اور علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کو گواہ بنا کر آپ سے حلف لینا چاہتا ہوں اگر آپ لوگ میرے حلف کے ساتھ متفق ہوں اور اس حلف میں شریک ہونا چاہیں تو یہ میرے ساتھ الفاظ بار بار دہرائیں بابا سے بلند دہرائیں لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات
کی پابندی کروں گا میں اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پابندی کروں گا میں اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پابندی کروں گا میں اللہ اور اس کے رسول کے اور تمام فرائض میں سے جو سب سے بڑا فرض ہے حضور کی عزت و ناموس کا اور ختم نبوت کا تمام فرائض میں سے جو سب سے بڑا فرض ہے حضور کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کی حفاظت کے لیے اپنے محسن اپنے پیر اپنے ہادی اپنے رہبر کے سامنے اس عزم کا اظہار کرتا ہوں اپنے بابا جی کے سامنے اس عزم کا اظہار کرتا ہوں کہ میں اپنی زندگی کا یہ مقصد بنا لوں گا کہ میرا سب کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ جو مشن اور تحریک بابا جی نے ہمیں دی ہے جو تحریک اور مشن بابا جی نے ہمیں دیا ہے اور اس تحریک لبیک یا رسول اللہ اس کا سیاسی نام تحریک لبیک پاکستان ہے PLP کا ہمیشہ وفادار رہوں گا تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کا ہمیشہ وفادار رہوں گا اسلام کا ہمیشہ وفادار رہے گی اور حضور کے دین کو تخت پر لانے کے لیے اپنی جان اپنا مال اپنی اولاد اپنا من دین سب کچھ قربان کر دوں گا اللہ کریم اپنے حبیب کے صدقے اپنے پیاروں کے صدقے مجھے اور ہم سب کو اس پر ثابت قدمی نصیب فرمائے اور تمام احکامات پر ہوتا ہے پابند رہنے کی توفیق عطا فرمائے تمام احکامات پر کار بند رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہمارے قائد ہمارے مرشد ہمارے رحمت ہمارے ہادی اور ہمارے بابا جی نے جو تحریک کا نصب العین اور فکر رضا کی صورت میں جو سوچ عطا کی ہے اس کے مطابق ہم اپنی زندگی کے تمام فیصلے اور تمام اختیارات اور تمام چیزیں اور تمام معاملات اس کے مطابق کریں گے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کے دین کے ساتھ تحریک لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ
تحریک لبیک یا رسول اللہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ عالم اسلام کے ساتھ عالم اسلام کے ساتھ ملک پاکستان کے ساتھ ملک پاکستان کے ساتھ مخلص رکھے مخلص رکھے آمین مرک قدم مرک مخلص رکھے مخلص رکھے انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں مانا انہیں مانا انہیں جانا انہیں مانا انہیں مانا انہیں مانا مسلمان اور ایک بات اللہ تعالیٰ ہمارے قائد کے صدقے ہمارے قائد کے صدقے ہمارے قائد کے صدقے ہمارے قائد کے صدقے ہمارے آخری سانس تک ہمارے آخری سانس ہم سب کا ہم سب کا میرا اور آپ کا میرا اور آپ کا ایمان اور سلامتی کا ایمان اور سلامتی کا محفوظ فرمائے ہمیں ایمان پر موت دے ہمیں ایمان پر موت دے ایمان پر موت دے ہمیں اپنے قائد کے مشن پر موت دے ہمیں اپنے قائد کے نام پر موت دے ہمیں اسلام پر موت دے ہمیں اسلام پر موت دے پاکستان میں موت دے آمین پاکستان میں موت آمین